السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ سب مائک آن کریں، سب لوگ مائک کھول لیں، تمام لوگ مائک کھولیں، سب لوگ دعا پڑھیں مائک کھول کے۔ عبدالعزیز وانی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ عبدالعزیز وانی صاحب آپ کیا کریے، 1-2 منٹ کے بعد دعا پڑھائیے۔ بہت کم لوگ آئے، ابھی تک آ رہے نہیں، آج لکینڈے ہیں، حالانکہ آج نہیں آ رہے۔ تو اینی وے آپ کیا کریے، 1 منٹ 2 منٹ ٹھہریے، میں جیسے ہی اسکرین پہ دعا ڈالوں گا جب آپ پڑھانا، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے جی، انشاءاللہ۔ جی جناب۔ جی پڑھائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری امین ابھی چارج کب مارا نہیں ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني یہ 76 ہے نا؟ اے میرے رب، میرا سینہ اور میرا کام اس پر آسان کر دے۔ آمین۔ اور میری زبان کی گرہ کھول دے، میری بات میری زبان لوگ میری بات سمجھ جائے، بات سمجھ جائے۔ ربی زدنی علما۔ اے میرے رب عبدالعزیز صاحب، ہاں جی یہ سر، آپ دعا پڑھائے یا پوری کلاس والے مل کے آپ کو پڑھائے؟
चले हम आज का सबक शुरू करेंगे। ये मुझे लाइट में भी कमी है। जी क्या बताया? मुझे में थोड़ा लाइट में भी कमी है, मैं तो बीमार आदमी हूँ मैं। अच्छा अच्छा, इसलिए सॉरी मैं सॉरी यार, गलत जगह गलत। अच्छा ओके, सॉरी सॉरी। कोई बात नहीं, अल्लाह आपको शिफा दे, आपको ताकत दे, आपको तंदुरुस्ती दे, और इंशाल्लाह आप देखेंगे हमारे क्लास के खत्म तक आप में काफी जो है तब्दीली आ जाएंगे इंशाल्लाह। आप जो है अल्लाह ताला वो करेगा, शिफा देगा। तो चले हजरत, हम जो है हम क्या कर रहे थे, हम आपको मालूम है हम जो है अहकाम नून साकिन और तनवीन पढ़ रहे थे। अहकाम नून साकिन तनवीन जब पढ़ रहे थे तो हमने पहले एक खादा पढ़ा, फिर दूसरा खादा पढ़ा, फिर तीसरा खादा पढ़ा, फिर अब पूरे चारों खादे हमने पढ़ लिए। पूरे चारों खादे हमने पढ़ लिए, पूरे 28 हर्फ हमको मालूम हो गए कि अब ये हर्फ कैसे पढ़ने हैं, है ना। नून साकिन और तनवीन के बाद हल्की आएंगे तो इज़हार करेंगे, और गाम के यरमल आएंगे तो 4 हरफों में सख्ती से मिला के गुन्ने के साथ पढ़ेंगे, या वाउ मीम नून, और लाम और रा में बिला गुन्ने के पढ़ेंगे। इदगाम करेंगे लेकिन बिला गुन्ना करेंगे। उसके बाद तीसरा कायदा था इखलाब, जिसका एक ही हर्फ है बा। जब भी नून साकिन और तनवीन के बाद हर्फ बा आएंगी, नून की आवाज को मीम से बदल कर गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। और फिर उसके बाद है चौथा कायदा इख्फा। अब ये इजहार के 6 हर्फ, इदगाम के 6 हर्फ, इखलाब का 1 हर्फ, जुमला 13 हर्फ है। 28 हर्फ में से 13 हर्फ निकाल दे तो बाकी के 15 हर्फ इख्फा के हैं। इख्फा बोलते हैं छुपाने को। हमको क्या करना है, नून की आवाज को छुपा के नाक से गुन्ना करना है। नून की आवाज को ज़ाहिर नहीं होने देना है। नून की आवाज को नाक में छुपा के गुन्ना कैसा कैसा करना है, क्या है, हम उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं। माशाल्लाह सबका इख्फा अच्छा हो गया, प्रैक्टिस कर रहे हैं हम लोग, बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो मैं आपको ये बताया था, जब भी कोई हर्फ हमको करना रहेगा, जब भी हमको कोई हर्फ जो है मालूम करना रहेगा, तो हम क्या करते मालूम है, कोई भी हर्फ आएगा नून साकिन और तनवीन के बाद, फॉर एग्जाम्पल काफ आया, तो हम पहले सोचेंगे काफ तो हलक में हल्की नहीं है। हल्की हर्फ तो गैन, हा, ऐन, अलिफ, हमजा और 2 चश्मे। ये तो इज़हार आपका नहीं है। यरमलून, या रा मीम लाम वाव नून, काफ तो नहीं है उसमें, मालूम ही नहीं हो रहा, उसमें काफ नहीं हो सकता। उसके बाद है बा तो ये तो काफ है, तो हमको फौरन मालूम हो जाता है कि काफ इख्फा का है, इज़हार में नहीं है, दगाम में नहीं है, इखलाब में नहीं है, इख्फा का है। वैसे जब भी कोई भी हर्फ हम जैसे ही देखेंगे, हम जल्दी जल्दी सोचेंगे हल्की है, यरमलून में से है, नहीं है, इखलाब है, नहीं है, हम बोलेंगे ये उसमें से है। उसी तरह से आप देखेंगे दाल, जाल, जा, जोए, तोए, है ना, फौत, द्वाद, जो लफ्ज आ रहे हैं हम देखेंगे, क्योंकि 15 हर्फ है, बहुत हर्फ है वो, है ना, ता, सा, जीम, है ना, बेहिसाब 15 हर्फ है भाई, 15 हर्फ है। तो हमको मालूम हो जाएगा इख्फा का हर्फ कौन सा है, हम जल्दी पहचान लेंगे। हम उसको जो है उल्टा चलेंगे, हम उल्टा चलेंगे, कोई भी हर्फ मिलते ही हम देखेंगे इन्हें हल्की तो नहीं है, हल्की हर्फ तो हमको अच्छा याद है, तो हम फौरन मालूम हो जाता है इन्हें हल्की नहीं है। यरमलून में से है, फौरन मालूम हो जाता नहीं यरमलून में नहीं है। बात तो एक ही हर्फ है, उसमें तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। तो हम फौरन क्या करते हैं, इख्फा में डाल देते हैं, इख्फा में डाल के उसकी नून की आवाज को छुपा कर कहते। तो हमको इख्फा के हर्फ पहचानने का बहुत आसान तरीका ये है ना। पूरे 15 हर्फ आप याद करने की जरूरत नहीं है, और आप आराम से जो है उल्टी तरफ से देखते हुए गए इज़हार को और इदगाम को, तो आपको मालूम हो जाएगा, कोई मसला नहीं है। और क्या है, फिर हम सूरह पढ़ेंगे। आप घर में भी कुरान पढ़िए, प्रैक्टिस करिए, कौन सा इख्फा आ रहा, कौन सा इदगाम मालूम आ रहा, कहाँ पे इज़हार आ रहा, कैसा कैसा। आपको थोड़े दिनों में लफ्ज देखते ही आप बोल देंगे हाँ ये लफ्ज ये तो इख्फा का है, ये इज़हार का है, ये इदगाम मालूम है, ये इदगाम बिला गुन्ना है, ये इखलाब है। तो आपको थोड़े दिनों में हम सूरह पढ़ेंगे,
آپ دیکھیں گے آج کیا ہے، آج سیٹرڈے، بائی نیکسٹ سیٹرڈے آپ میں ہر آدمی ایکسپرٹ ہو جائے گا، بالکل اس کو پکا معلوم ہو جائے گا، اس کو زیادہ محنت کی ضرورت نہیں ہے. پریکٹس میکس پرفیکٹ، ہے نا، پریکٹس میکس پرفیکٹ. پریکٹس کریں گا خود ہی معلوم ہو جائے گا. کل ہم نے سورہ زلزال پڑھا تھا اور میں نے آپ کو ایک ہوم ورک دیا تھا، سورہ سبح اسم ربک الاعلی، اور اس کے بعد کا سورہ سورہ غاشیہ. یس، سورہ غاشیہ. لیکن میں آپ کو غاشیہ بھیجنا بھول گیا. ہم کوئی بات نہیں، آج ہم کلاس میں سب لوگ غاشیہ پڑھیں گے اور جو ہے ہم اچھا پریکٹس کریں گے، اس کی جو ہے اچھا پریکٹس کریں گے انشاءاللہ. غاشیہ کا نمبر کیا تھا؟ 88 Yes, 88. Yeah, you are right. 88. جی یہ چل رہا سورہ، یہاں پہ 10 آیتیں، یہ سب پہ ہے، باقی کے آیتیں جو ہے اگلے صفحے پہ ہے. یہ پورا سورہ یہاں تک. یہ سورہ جو ہے، اس سورہ میں 26 آیتیں ہیں. یہ سورہ میں 26 آیتیں. ہم لوگ 10 اور 6 ایسا تین لوگ مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ، کوشش کریں گے. تو ہم شروع کریں گے غاشیہ. میں جو ہے پورے قاعدے بتاؤں گا اور مخارج بھی بتانے کی کوشش کروں گا، اور ایک بار پڑھ کے بھی بتاؤں گا. ایک بار آج آپ کو قاری صاحب کی قرات سے بھی بتاؤں گا، انہوں کیسا اخفا کرتے، کیسا ادغام معلوم کرتے، وہ بھی بتاؤں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ. میں ایک بار رک کے بتاؤں گا، ایک بار ملا کے پڑھ کے بتاؤں گا، پریکٹس کرنے کے لیے خالی. ہم جب پریکٹس ہو جائیں گی ہماری، جب ہم اچھا طریقے سے سیکھ لیں گے تو ہم پھر ہر آیت پر روکتے ہوئے تلاوت کریں گے. خالی سمجھنے کے لیے، پریکٹس کی خاطر ہم ذرا اس کو ملا کے پڑھتے رہیں. وجوہ یومئذ خاشعہ، خاشعۃ عاملۃ ناصبہ، ناصبۃ تصلی نارا حامیہ، حامیۃ تسقی من عین آنیہ، آنیۃ لیس لہم طعام الا من ضریع، ضریع لا یسمن ولا یغنی من جوع، جوع وجوہ یومئذ ناعمہ لسعیہا راضیہ، راضیۃ فی جنت عالیہ، عالیۃ لا تسمع فیہا لاغیہ، لاغیۃ فیہا عین جاریہ. یہاں پہ وقف لازم ہے تو ہم یا نہیں وہ کریں گے. ہاں، فیہا سرر مرفوعہ، مرفوعۃ واکواب موضوعہ، موضوعۃ ونمارق مصفوفہ، مصفوفۃ وغرابی مبثوثہ، مبثوثۃ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
صدق اللہ العظیم۔ اب میں قاعدے بتا دوں گا اور پھر اس کے بعد آپ کو ایک وہ بھی پڑھ کے بھی بتاؤں، وہ سے پڑھا کے بھی بتاؤں۔ حل اتا کا حدیث الغاشیہ، اتا کا تا پہ کھڑا زبر ہے 2 رکعت، حدیث ہا، یہ ہا جو ہے اچھا پڑھنے والا ہا ہے، مرکزی حلق کا ہے، اور مد اس لیے اس کا حدیث سا کو زبان لگا کے سل غاشیہ، غین اوپری حلق سے مستعلیہ کا موٹا مد اس لیے ہو رہا غاشیہ ہے نا۔ وجوہ تنوین کا ادغام معلوم حرفیہ، وجوہ یو لین، مئذن تنوین کا اظہار حلقی حرف خا ہے نا، یوم زن اس سے آگے نہیں بڑھیں گے، پکڑ لیں گے نون کو، وہیں اس کا گلا گھوڑ دیں گے، وہیں دبا دیں گے آواز، کیوں؟ حروف حلقی خا ہے بات، خاشیہ ملیں گے تو خاشعۃن عاملۃن، خاشعۃن تنوین کا اظہار حلقی حرف عین، عاملۃن ناصبہ تنوین کا ادغام مع غنہ حرف نون، یومن کا نون یومن کا ہے نا، ناصبہ ملیں گے تو اخفا ہوئیں گا تا ہے آگے، ناصبۃ تصلی نارا حامیہ ملیں گے تو ملیں گے تو کیا ہوا، آیت کے بیچ میں ہی ہے، تنوین کا اظہار حلقی حرف ہا، حامیتاں تنوین کا اخفا حرف تا، تسقا خا مستعلیہ کا ہے، موٹا پڑھیں گے، کھڑا زبر ہے 2 رکعت کریں گے، من عینین نون ساکن کا اظہار حلقی حرف عین، عینن تنوین کا اظہار حلقی حرف حمزہ، 2 اظہار ایک ساتھ ہیں یہاں پہ، عینن آنیہ، روک دیں گے تو تا مربوطہ ہاں میں بدل جائے گی، نہیں روکیں گے ملا کے پڑھیں گے تو تا باقی رہیں گی، تنوین کو لے کے لام میں جائیں گے، ادغام بلا غنہ ہوگا، آنیۃ لیس لہم، آنیۃ لیس لہم طعام الا، طعام الا تنوین کا اظہار حلقی حرف حمزہ، الا من ضریع نون ساکن کا اخفا حرف ضاد ملیں گے تو تنوین کا ادغام بلا غنہ حرف لام، ضریع لا یسمن ولا یغنی من جوع نون ساکن کا اخفا حرف جیم، من جوع، اور ملیں گے تو جوعیوں زیر کو لے کے واو میں گھسے، جوعیوں، وجوہ تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف یا، یومئذ ناعمہ تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف نون ہے نا، دیکھیں یومن کا یا بھی آ گیا، واو بھی آ گیا، نون بھی آ گیا، پورے آ گئے، ناعمہ ملیں گے تو ناعمۃ لسعیہا تنوین کا ادغام بلا غنہ حرف لام، لسعیہا راضیہ ملائیں گے تو راضیۃ فی جنت تنوین کا اخفا حرفا، فی جنت عالیہ تنوین کا اظہار حلقی حرف عین، عالیۃ لا تسمع تنوین کا ادغام بلا غنہ حرف لام ہے نا، تنوین کا ادغام بلا غنہ حرف لام، لا تسمع فیہا لاغیہ، لاغیہ کو ملیں گے تو تنوین کا اخفا حرفا، لاغیۃ فیہا عین جاریہ، اور عین جاریہ میں تنوین کا اخفا حرف جیم، جاریتن یا نہیں ملائیں گے، یہاں پہ وقف لازم ہے، میم لکھا ہوا ہے، فیہا سرر مرفوعہ تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف میم، مرفوعۃ تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف واو ہے نا، آپ دیکھ رہے ہیں واو ہے، موضوعۃ واکواب موضوعہ، موضوعۃ ونمارق مصفوفہ تنوین کا ادغام پہلے میں کیا ہے، اگر وہ آیت کے اوپر کی آیت کے ملا کے 13 سے 14 کو تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف واو، واکوابم تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف میم، موضوعۃ تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف واو، ونمارق مصفوفہ روک دیے تو تام مربوطہ ہاں میں بدلے ملیں گے تو
مصفوفۃ وزرابی مبثوثہ. زرابی مبثوثہ روک دیا تو ملائیں گے تو اظہار حلقی حرف حمزہ ہے. مبثوثۃ افلا ینظرون نون ساکن کا حرف زوئے ہے نا، زوئے. ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت مد متصل ہے یہاں. وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر انما انت مذکر. انما میں مد منفصل ہے، دوسرے کلمے میں حمزہ ہے. انتا میں نون ساکن کا حرف تا ہے. انت مذکر ملائیں گے تو ادغام بلا غنہ حرف لام. مذکر لست علیہم بمسیطر. ایک صاحب نے پوچھا یہاں پہ سواد بھی ہے اور سین بھی لکھا ہوا ہے، یہ دکھ رہا آپ لوگوں کو؟ اس میں جو ہے آپ سواد بھی ہے سین بھی ہے. سین کا مخرج کیا ہے؟ سیٹی دار ہے، پتلا. سواد میں جو ہے تھوڑی سیٹی ہے، بلکہ مستعلیہ کا ہے، موٹا ہے وہ سواد. اور مفوئکر موٹا پڑیں گے. یہاں پر مائک بن کے یہاں پر جو ہے آپ سین سے بھی پڑھ سکتے ہیں، سات سے بھی پڑھ سکتے ہیں. اسی لیے اس نے کیا کرا، سین کے سواد کے اوپر سین لکھ دیا. آپ دونوں طریقوں سے. کس کا آواز آ رہا ہے؟ کون بات چیت کر رہے کلاس میں؟ کس کا مائک کھل رہا ہے؟ جی پوچھئے، کیا پوچھ رہے ہیں؟ مائک بند کریے نا آپ لوگ. محمد اکرام صاحب، عاقل شیخ، عبدالعزیز وانی، محمد اکرم، بند کریے اکرم صاحب. اچھا کھلے بھی ہے تو کوئی بات نہیں، اس میں پھر بات چیت کرے تو پھر آواز آتی. جی یہ مسیطر میں آپ دیکھیں گے لکھا ہوا ہے، یہ میں بتایا آپ کو آپ دونوں طریقوں سے پڑھ سکتے. لیکن میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں، میں بعد میں بتاؤں والا تھا، کل کوئی پوچھ لیا میرے کو تو میں بولا اچھا میں بتا دیتا ہوں. اس کا جو رول ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کا رول یہ ہے، یہاں پہ رول بالو یہاں پہ بتایا انہیں. کیا بتا رہا ہے یہاں پہ انہیں؟ قرآن کریم میں 4 ایسے الفاظ ہیں جو سات سے لکھے جاتے ہیں، سواد سے، اور سواد پر چھوٹا سا سین بھی لکھا جاتا ہے. کیا بول رہا ہے؟ قرآن شریف میں 4 کلمے ایسے ہیں جہاں پر سواد کے ساتھ ساتھ سین بھی لکھا ہوا ہے، اوپر لکھا جاتا ہے نا. کون سے ہیں وہ؟ سورہ بقرہ میں وَيَبْسُطُ، اور سورہ اعراف میں بَسَطَّ، اور سورہ طور میں المسیطرون، اور غاشیہ میں جو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں بمسیطر. سب جگہ سواد لکھا ہوا ہے، اوپر سین بھی لکھا ہوا ہے. حالانکہ سات سے لکھا ہوا ہے، اوریجنلی 7 سے لکھا ہوا ہے، اور اوپر سین بھی لکھا ہوا ہے. تو اس کے بارے میں چاروں سوروں کا نمبر اور اس کی آیت کا نمبر وہاں پہ لکھ دیا انہیں. البقرہ کا نمبر ہے، سورہ کا نمبر ہے 2، آیت نمبر ہے 245. پہلے جو آتا وہ سورہ رہتا، بعد میں جو آتا وہ آیت رہتی. بسطہ آراف کا سورہ کا نمبر ہے 7 اور آیت نمبر ہے 69. مسیطرون طور میں سورہ کا نمبر ہے 52، آیت کا نمبر ہے 37. اور غاشیہ میں جو اب ہم پڑھ رہے ہیں سورہ کا نمبر ہے 88 اور آیت ہے 23. ہے نا؟ کیسا دیکھنا، سورہ کیسا دیکھنا، آیت کیسا دیکھنا، آپ کو معلوم ہو گیا. ویری گڈ. بعض جگہ یہاں پر جو ہے بیچ میں ہائفن ڈالا انہیں، اسٹروک ڈالا. بعض جگہ جو ہے ہائفن ڈالتا، 2 نقطے رہتا نا، وہ ڈالتا. کچھ بھی ڈالو، پہلا سورہ رہتا، دوسرا آیت رہتی. اب اس کے بارے میں کیا بول رہا انہیں؟ ساد آ رہا، اوپر سین بھی لکھا ہوا ہے. کیا بول رہا انہیں؟ پہلے 2 لفظوں میں صرف سین ہی پڑھیں گے. پہلے 2 میں یعنی بقرہ میں اور آراف میں کیا بول رہا؟ سین سے پڑھو بول رہا. حالانکہ جو مین رول یہ ہے، آپ سین سے بھی پڑھ سکتے ہیں، 7 سے بھی پڑھ سکتے ہیں، مین رول. لیکن یعنی بہتر کیا ہے پڑھ رہا ہوں، جو کیا بہتر ہے، پہلے 2 سوروں میں یعنی سورہ بقرہ اور سورہ اعراف میں
بول رہا سین سے پڑھو. اور تیسرے میں یعنی طور میں بول رہا ہے 3 میں سین اور سواد دونوں سے پڑھ سکتے ہیں, آپ کی مرضی ہے, سین سے بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ تو ہے آپ پڑھتے وقت میں سین صحیح پڑھ رہے ہیں, سواد سے پڑھ رہے ہیں, دونوں ایک ہی پڑھ رہے ہیں, تو کیا یہ رول سے کیا فرق پڑنے والا ہے؟ یہ رول سے کیا فرق ہے؟ آپ کو سین اور سواد میں فرق نہیں ہے. آپ مخارج پڑھتے وقت میں, قرآن پڑھتے وقت میں سواد کو موٹا نہیں پڑھ رہے, سین کو اچھا سیٹی سے نہیں پڑھ رہے, تو یہ رول آپ اپلائی کیسا کریں گے؟ یہ بہت باریکی میں جا کے اچھا پڑھتے وقت میں کرنے کا کام ہے. تو ہم کوشش کرنا اچھا پڑھنے کی. تو کیا بول رہا ہوں, طور کے اندر آپ سین سے بھی پڑھ سکتے, سات سے بھی پڑھ سکتے, لیکن نمبر 4 میں صرف سات سے پڑھیں. لیکن 4 میں یعنی اب جو غاشیہ پڑھ رہے ہیں ہم, اس میں انہیں ریکمنڈڈ کیا ہے, سواد سے پڑھو, ورا خالی سواد سے پڑھو, یہاں پہ بہتر ہے بول رہا. لیکن جو مین رول ہے, جو امبریلا رول ہے, جو پورا یہ 4 سوروں میں 4 بار آیا ایسا, یہی ہے جو 4 یہ دیا ہوا ہے. آپ سین سے بھی پڑھ سکتے, سواد سے بھی پڑھ سکتے. لیکن پھر کیا بول رہا, پہلے دو میں سین سے پڑھنا بہتر ہے, تیسرے والے کو سین اور سواد کسی سے بھی پڑھ سکتے ہیں, آپ کے اوپر چھوڑ دیا انہیں. لیکن جو ابھی جو غاشیہ کا ہم پڑھ رہے, وہ بہتر ہے سواد سے پڑھو, بہتر ہے سات سے پڑھو. ٹھیک ہے, یہ رول ہے, یہ تجوید کے رولز ہیں. تو میں آپ کو بتا دیا, یہ جو پیج ہے میں آپ کو بھیجوں گا, یہ جو پیج ہے رول کا میں آپ کو بھیجوں گا. ٹھیک ہے نا. اب کیا ہے, ہم یہ سورہ کمپلیٹ کریں گے. مسیطر الا من تولا و کفر, الا من تولا و کفر. وہ مسیطر کو اگر دوسری آیت سے ملائیں گے تو اظہار حلقی ہوتا, کیونکہ حمزہ ہے. من تولا نون ساکن کا اخفا حرف تا ہے, تولا و کفر فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر ان الینا ایابہم ثم ان علینا حسابہم. ماشاء, یہاں پہ کوئی نون ساکن نہیں ہے, کوئی تنوین نہیں ہے, اتفاق سے آپ دیکھ رہے ہیں. جب بھی نون ساکن اور تنوین آئیں گے, ہم ٹھہر جانا, ٹھہر کے سوچنا کون سے خانے میں ڈالنا ہے, کون سا رول اپلائی کرنا ہے, 4 رول میں سے کون سا رول اپلائی کرنا ہے. تو دیکھنا, اس کے بعد والا حرف بتائیں گا ہم کو کیا کرنا ہے. ہم بعد کے والے حرف کو دیکھیں گے. اگر حلقی آیا تو اظہار سے پڑھیں گے, یا ملون میں سے آیا تو ادغام کریں گے, باہر رہے گا تو اخلاف کریں گے. وہ تینوں میں نہیں ہے, اخفا کا ہے تو اخفا کر کے پڑھیں گے. یہ جنرل رول ہے. تو یہ آپ کو میں یہ سورہ ہم سب پوری کلاس والے آج پڑھیں گے, خوب پریکٹس کریں گے. اچھی ہم کو اتنی پریکٹس کریں گے ہم لوگ, ہمارے پورے قاعدے اچھے ہو جاتے. ہر آدمی قاعدے بولنا بھی اور پڑھنا اچھا. قاعدے بولنے سے زیادہ صحیح پڑھ کے بتانا, اور غننے سے پڑھنا. ادغام مال غنہ بولے تو غنہ کر کے بتانا. خالی ادغام مال غنہ بولنے کے لیے نہیں ہے, غنہ کرنے کے لیے ہے. ادغام بلا غنہ, اظہار میں ذرہ بھی غنہ نہیں کرنا. میں بول رہا ہوں جلدی پڑھو, روک دو آواز کو, تو ہے نا, تو اس کو فالو کرنا. اب دوسری بات کیا ہے, یہی سورے کو میں کیا کروں گا, یہی سورہ آپ جو پڑھ رہے ہیں, یہ سورے کو جو ہے میں اس میں کر کے بتاؤں گا. قاری صاحب سے پڑھا, قاری صاحب سے پڑھا تو قاری صاحب تو بہت اچھا پڑھتے. تو ایک بار آپ لوگوں کو اچھا یہ سورہ غاشیہ دیکھیں گے, قاری صاحب کے اخفے کیسے ہے, ادغام مال غنہ کیسا ہے, اظہار کیسا ہے. آپ لوگ اس کی پورا ان کا پڑھنے کے اوپر پورا ٹوٹل کنسنٹریشن دیجیے, پورا توجہ سے سنیے, ایک ایک قاعدے کو دیکھتے رہیے انہوں کیسا ادا کر رہے ہیں, اور ہم اس کی کاپی کرنے کی کوشش کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية
لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. जगह पड़े मुल साहब, गुन्ने कैसे करे, पूरे मद कैसे करे, खलखले कैसे करे, जाल को कैसा जबर लगाए, सा को कैसा जबर लगाए, हा और आइन कैसा पढ़े, ये जो जो चीजें हमको सीखना है उसको सब गौर से देखते रहना. और नून साकिन और तनवीन के अहकाम देखिए, जहां जहां इदगाम माल गुन्ना है कैसा करेगा. अरे इज़हार कितना जल्दी पढ़े, है ना, बिल्कुल उनके वैसे कॉपी करो, बिल्कुल उनके वैसे. मैं क्या करता हूँ और लंबे लंबे गुन्ने करता हूँ. क्यों? आपको बताए तो आपको याद रहता, नहीं तो आप लोग कर रहे ही नहीं, कर रहे नहीं. मैं और खींच के बता रहा हूँ और लंबा करके बता रहा हूँ. करो भाई, गुन्ना करो, ठीक है ना. तो एनीवे, तो ये क्या है, ये इसमें थोड़ा अरबी लिखावट है. ये कुरान में थोड़ा अरबी लिखावट, हमारे कुरानों में ऐसा लिखा हुआ रहता. इसीलिए मैं आपको ये कुरान से पढ़ा रहा हूँ. ये कुरान हमारे घरों में जो कुरान है ये हिसाब से, तो इसीलिए मैं इसको चाहता हूँ कि इसका जो है हम यहाँ से शुरू करें. हम ये कुरान से पढ़े. वो पढ़ाने के वास्ते मैं वहां पे गया था. चलिए, यहाँ से हम 10 आयतें हम एक एक से पढ़ेंगे. जो लोग हाथ उठाए हुए हैं, जो लोग है ना, उनको उसी सीरियल सबको बुलाऊंगा और 10 आयतें पढ़ेंगे, कायदे बोलेंगे. पहले रोक देंगे आयत पे, फिर मिला के पढ़ के बताएंगे. कायदे पढ़ते खुद में भी वैसे करेंगे, ठीक है, ताकि सब. और बाकी के लोग क्या करना मालूम है, अरे अब हम पढ़ रहे, बाकी के लोग सुनते रहना, गौर से सुनना, कहाँ गलती कर रहे हैं, कहाँ नहीं कर रहे हैं, और क्या उनकी गलतियां हैं, कैसा मौलवी साहब सही कर रहे हैं, उन लोगों का कैसा पढ़ रहे हैं. आपकी बारी आए तक आप एक गलती नहीं करना, आप एकदम सही हो जाना आपकी बारी आए तक, है ना. आप पूरे सुनना खुद सीखना है. आप जो है गौर से सुने उनको. हर आदमी जो है ऐसा नहीं समझे मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, मेरे को क्या सुनने की जरूरत है, ऐसा नहीं. आप दूसरों को सुने भी. जनाब मुसैयब अहमद. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह. वालेकुम अस्सलाम. 10 आयतें पढ़े जनाब. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. हल अताका हदीसुल गाशिया गाशियतिन वजूहुन यौमा इज़िन खाशिआ खाशियतुन आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामियतन तुस्का मिन आइनिन आनिया अच्छा पढ़िए पढ़िए. आनियतिल लैसा लहुम तआमुन इल्ला मिन ज़री इल्ला युस्मिनु वला युगनी मिन जुइन वजूहुन यौमइज़िन नाइमतुल लिसाइहा राज़ियतुन फी जन्नतिन आलिया.
माशाल्लाह, बहुत अच्छा, वेरी गुड। आगे बताइए। कायदे से सर ता में खड़ा जबर है, 2 हरकत से हम पढ़ेंगे। दी में मादी असली है, उसके बाद खा जो है मुस्तालिया है सर, खा में मादी असली है, और ता मरबूता को हा साकिन में बदल लेंगे। और जू में जो है मादी असली है सर, तनवीन का इदगाम मालगुना हरूफी या है सर, और उसके बाद तनवीन का इजहार हल्की हरूफी खा है। खा मुस्तालिया खुरदुरा पढ़ेंगे। ये जैन है, जैसे ये खा है, खा गायब नहीं है। नहीं आप पढ़ते रहिए, आप कोई भी माइक नहीं खोले, डिस्टर्ब होता, माइक खोले, ये पढ़िए आप। उसके बाद तनवीन का इजहार हल्की हरूफी आइन है, और आ में मादी असली है सर। उसके बाद तनवीन का इदगाम मालगुना हरूफी नून है, ना में मादी असली है। उसके बाद अगर हम रोकेंगे तो ता मरबूता है, हा साकिन में बदल लेंगे। उसके बाद उसका मिला के पढ़ेंगे तो तनवीन का इजहार, तनवीन का इख्फा हरूफ ता है। और उसके बाद सर तनवीन का इजहार हल्की हरूफ हा है, हा में मादी असली है। ता रोकेंगे तो ता मरबूता है, हा साकिन में बदल लेंगे। और अगर मिला के पढ़ेंगे तनवीन का इख्फा हरूफ ता है सर। और क़ा जो है मुस्तालिया है, मोटा पढ़ेंगे, और खड़ा जबर है, 2 हरकत से पढ़ेंगे। नून साकिन का इजहार हल्की हरूफ आइन है, और तनवीन का इजहार हल्की हरूफ हमजा है। और अगर रोकेंगे तो ता मरबूता हा साकिन में बदल लेंगे। और अगर मिला के पढ़ेंगे तो तनवीन का इख्फा हरूफ, तनवीन का इदगाम बिला गुना हरूफ लाम है। और उसके बाद सर तनवीन का इजहार हल्की हरूफ हमजा है। उसके बाद नून साकिन का इख्फा हरूफ ज़ौद है। उसके बाद अगर हम मिला के पढ़ेंगे तो तनवीन का इदगाम बिला गुना हरूफ लाम है। उसके बाद ला में मादी असली है, और नी में भी मादी असली है। नून साकिन का इख्फा हरूफी जीम है सर। और अगर मिला के हम पढ़ेंगे तो तनवीन का इदगाम माल गुना हरूफी वाव है, और तनवीन का इदगाम माल गुना हरूफी या भी है। उसके बाद सर तनवीन का इदगाम माल गुना हरूफी नून भी है। और उसके बाद ता मरबूता हा साकिन में बदल लेंगे। अगर मिला के पढ़ेंगे तो तनवीन का इदगाम बिलागुना हरूफ लाम है, और हा में मादी असली है। और उसके बाद सर अगर हम रोक लेंगे तो ता मरबूता हा साकिन में बदल लेंगे। और मिला के पढ़ेंगे तो तनवीन का इख्फा हरूफ फा है। और उसके बाद तनवीन का इजहार हल्की हरूफ आइन है, और फिर ता मरबूता हा साकिन में बदल लेंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, आपने तो बहुत जबरदस्त बताया, बहुत ही अच्छा, वेरी गुड, आई अप्रिशिएट, बहुत अच्छा बताया आपने, बहुत अच्छा पढ़ा। शुक्रिया सर। ख्वाजा सैयद साहब, जनाब ख्वाजा सैयद साहब। वालेकुम सलाम। यहाँ से आयत नंबर 11 शुरू हो रही, मैं सफ़ा पलटूंगा, आप शुरू तो करिए। ला तस्माउ फीहा पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. माशाल्लाह माशाल्लाह। जी खाजे बोलिए, नून साकिन और तनवीन के उधर कुछ भी नहीं था, यहाँ से शुरू करिए, लागियतन से। तनवीन का इख्फा है हरफा, आइन में तनवीन का इख्फा है हर्फ जीम, फिर तनवीन का इदगाम बगैर गुन्ने का है, नहीं गुन्ने के साथ है जी। उसके बाद फिर तनवीन का इदगाम गुन्ने के साथ है, माल गुन्ना, इदगाम माल गुन्ना बोलिए, इदगाम माल गुन्ना है, हर्फ वाव
حرف واو ہے. اکواب میں پھر ادغام تنوین کا ادغام مال غنہ. تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف میم ہے. پھر اس کے بعد تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف واو ہے. اس کے بعد تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف واو ہے. اس کے بعد تنوین کا اظہار حلقی حرف حمزہ ہے. اس کے بعد نون ساکن کا اخفا دعا ہے، حرف دعا ہے. اس کے بعد کوئی نہیں ہے اس میں. اس کے بعد ماشاء اللہ نہیں ہے صحیح. بہت اچھا، بہت اچھا پڑھا ماشاء اللہ. ناصر خان صاحب، جناب ناصر خان 21 سے پڑھیں، 21 سے لے کے 21 سے 26 تک. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. 21 سے نا؟ جی آسان سبق ہے آپ کا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر الا بمسیطر الا من تولا وکفر. نون ساکن ایک منٹ، نون ساکن کو چھپائے تو کیسا ہوگا نا؟ الا من تولا وکفر. من ایسا اخفا کا کیا ہوگا نا؟ من تولا وکفر وَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ إِنَّ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ ثُمَّ إِنَّ إِلَيْنَا حِسَابَهُمْ. الینا نہیں ہے، ثم إن علينا حسابهم. ماشاء اللہ. خدے بتائیے جناب، بات 21 سے لے کے یہاں تک جتنے نون ساکن اور تنوین کے خدے بتائیے. فذکر ان نون مشدد کا گناہ ہوگا. یہاں پہ مد منتصل جائز کا قاعدہ ہے. نون ساکن کا ہے تو اخفا حروف تا ہے. مذکرون یہاں پہ ہے تو تنوین کا ادغام بلا حروف لام ہے. لست علیہم میم کا یہاں پہ ہے تو کہ نہیں میم کے بعد بائے والا ہے، یہاں پہ اخفا ہوگا. مستعیر یالین ہے، تنوین کا ہے تو اظہار ہلکی حروف حمزہ ہے. الا من نون ساکن کا اخفا حروف تا ہے. وتولى ويعذبه اللہ. لام جلالہ کو موٹا پور پڑھیں گے، عذاب اکبر. ان نون مشدد کا گناہ ہوگا. الینا پھر یہاں پہ ہے تو لے ہے تو یادین ہوگا. نا پہ ہے تو مد جائز ہے. یا میں ہے تو مد اصلی بہم. ثم میم مشدد کا گناہ ہوگا، پھر نون مشدد کا گناہ ہوگا. علینا حسابہم. سامع ہے تو مد اصلی بہم. ماشاء اللہ. یہ ایک چیز یاد ہے، ایک چیز دیکھ رہا ہوں میں یہاں پہ، آپ سب لوگ دیکھ رہے ہوں گے، یہ جو آخری کے دو آیتیں ہیں کیا بول رہے ہیں اس میں اللہ میاں؟ آیت نمبر 25 اور 26. 25 میں بول رہے ہیں ان الینا ایابہم
ثم ان علینا حسابہم، یہ حساب ہم وہی حساب ہے، اردو میں بھی بولتے تھے میں حساب لوں گا تمہارا، میں تمہارے کو اتنے پیسے دیا، میرے کو حساب دو، بولتے ہیں نا اپن حساب، اب میں تمہارے کو اتنے پیسے دیا، میرے کو حساب بتاؤ. تو یہ حساب ہے. اللہ میاں کیا بول رہے ہیں؟ ان الینا ایابہم، تم نے ہمارے پاس آنا ہے. اتنی پکی بات بول رہے ہیں اللہ میاں، اور وہ بالکل پکی بات ہے. اللہ میاں کیا بول رہے ہیں؟ تم نے ہمارے پاس آنا ہے. ہر آدمی کو جانا ہے، ہر آدمی کو مرنا ہے، اللہ میاں کے پاس جانا ہے. وہ کوئی آدمی بچ نہیں سکتا دنیا کا، کوئی بھی کہیں بھی رہو دنیا میں، کوئی بھی کونے میں رہو، کہیں بھی رہو، ہر آدمی اللہ میاں کے پاس جائیں گا، حساب دیں گا قیامت میں، بچیں گا نہیں، بھاگ نہیں سکتا. کیا بول رہے ہیں اللہ میاں؟ تم نے ہمارے پاس آنا ہے، ثم انا لے، اور ہم نے تمہارا حساب لینا ہے. کیسے خطرناک آئے تھے، سوچ رہے آپ اس کے بارے میں؟ کیا بول رہے اللہ میاں؟ تم نے ہمارے پاس آنا ہے، پکی بات ہے، تم نے ہمارے پاس آنا ہے اور ہم نے تمہارا حساب لینا ہے. کیا ہم لوگ حساب دینے کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم اس قابل ہیں ہم حساب دے سکتے؟ ہم نے کیا کیا گناہ کیے ہیں، کیا کیا غلطیاں کی ہیں، کیا کیا یعنی کام کیے ہیں، کیا منہ سے ہم اللہ میاں کے پاس حساب دیں گے جا کے؟ اگر پورا قرآن نہیں آتا، یہ 2 آیتیں آ جاتے نا، تو انسانوں کو سدھرنے کے لیے کافی تھا. صرف یہ 2 آیتیں، کیا اس میں کیا اللہ میاں کا کیسا مضبوط ہے، اس میں کوئی انکار ہی نہیں کر سکتا. اس کا پرفیکٹ وہ ہے. کیا بول رہے؟ تم نے ہمارے پاس آنا ہے اور ہم نے تمہارا حساب لینا ہے. سوچو، بیٹھ کے آپ سوچو، خالی یہ 2 آیتوں کو سوچو. ہم کو ہر آدمی کو جانا ہے، ہر آدمی کو، آپ کو، میرے کو، سب ایوری بڈی ہیز ٹو گو. اور ہم کو دوسروں کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، اپنے حساب کے بارے میں پریشان ہونا ہے. دوسروں کا حساب ہم کو نہیں دینا ہے، ہم کو ہمارے گناہوں کا دینا ہے. ہم جو کر کے جا رہے ہیں اس کا حساب دینا ہے. کسی دوسرے کا ہر ایک اپنا حساب دیں گا. آپ کو کوئی انہوں نے ایسا کرا تھا، انہیں بولا تھا، آپ کسی پہ نہ ڈھکل سکتے، کسی کا کوئی بتا ہی نہیں سکتے. آپ کو اپنا حساب دینا ہے، اپنے غلطیوں کا خود بتانا ہے. آپ کی خبر میں آپ کو سونا ہے، کچھ رہا کہ نہیں سوئیں گے آپ کی خبر میں، آپ کو ہی سونا ہے، آپ کو ہی فیس کرنا ہے سوالات جوابات. کیا بول رہے اللہ میاں؟ تم نے ہمارے پاس آنا ہے اور ہم نے تمہارا حساب لینا ہے. یا اللہ، وہ حساب کیسا لیں گے اللہ میاں؟ اور ہم کیا حساب دیں گے؟ کیا حساب دیں گے؟ ہم کس منہ سے دیں گے؟ کیا چیزاں کر کے ہم جا رہے؟ کیسا حساب کیسا پورا کر سکتے ہم؟ اور کیا درگت بنیں گے ہماری، کیا حالت ہوئیں گی ہماری اللہ کے سامنے؟ یہ جو ہے ہماری کلاس میں جتنے لوگ ہیں نا، ہمارا پڑھنے کا مقصد خالی قرآن صحیح پڑھنا نہیں ہے. قرآن صحیح پڑھنا ہے، وہ تو ایک اپنا مقصد ہے اپنی جگہ، لیکن ہم کو کیا پڑھ رہے ہیں؟ اللہ میں ہم کو قرآن میں کیا بول رہے ہیں، ہم کو کرنا کیا ہے، ہم کس قسم کے مسلمان ہیں. ہم اپنا جائزہ بھی تو لینا ہے نا. اور جانا ہے اللہ کے پاس، جانا ہے. there is no escape. کوئی اس میں کوئی 2 رائے نہیں ہے. there is no exceptions. everybody has to go and give account. تو میری تمام بھائیوں سے، سب ہمارے جتنے شاگرد ہیں، جتنے قرآن سیکھنے والے ہیں، اصل مقصد کیا ہے ہمارا؟ ہم کیسا نیک بنے، ہم کیسا اللہ کے سامنے کھڑے رہنے کے قابل بنے. جب اللہ حساب لیں گا تو کیسا ہم وہاں سے، وہ ہے اصل کامیابی ہماری. یہ دنیا کی کامیابی اگر کچھ ہم یہاں پہ کچھ خراب بھی گزر گئی، کچھ کمی تھی، بیشی تھی، پیسے کم تھے، مال کم تھا، گزر جائیں گی. بہت مال رکھ کے بھی گزر جائیں گی، کم مال رکھ کے بھی گزر جائیں گی، لیکن وہاں پہ ہم کامیاب ہوئیں گے نہیں ہوں گے. اصل کامیابی وہاں کی ہے جو ہمیشہ کی آنے والی زندگی ہے. یہ زندگی تو ختم ہو جانے والی زندگی ہے نا، 60 سال کے بعد ختم ہو جانے والی زندگی ہے. تو ہم کو آگے آنے والی زندگی کے بارے میں غور کرنا ہے، فکر کرنا ہے، اچھے مسلمان بننا ہے نا، اور آخرت میں کامیاب ہونے کی پوری کوشش کرنا ہے. آج سے ہر آدمی یہ بات کو اپنے ذہن میں بٹھا لے. انا علینا ایابہم ثم انا علینا حسابہم. تم نے ہمارے پاس آنا ہے اور ہم نے تمہارا حساب لینا ہے. بہت خطرناک آیت ہے. ہر آدمی جو ہے اس کے اوپر غور و فکر کرے، سمجھے. ہاں، صحیح پڑھنا تو ہے ہمارا مقصد، لیکن ہم کو تھوڑا قرآن کی جانکاری، تھوڑا قرآن کی نو ہاؤ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ کیا اللہ تعالیٰ ہم سے کیا مطالبہ کر رہا ہے، کیا چاہ رہا ہے، کس قسم کا انسان بنانا چاہ رہا ہے اللہ تعالیٰ، اس کا بھی جو ہے خیال رکھے.
माशाल्लाह। चले आगे बढ़ते हैं। हारून हफीज साहब पहली 10 आयतें पढ़े। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। चल पढ़िए जनाब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल अताका हदीसुल गाशिया। वुजूहुन यौमइज़िन खाशिया। आमिलतुन नासिबा। नासिबतुन तुस्ला नारन हामिया। दोबारा पढ़े। तुस्ला नहीं है, वो तस्ला है। दोबारा पढ़े। आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामिया। हामियतन तुस्का मिन ऐनिन आनिया। और आराम से पढ़े। देखिए आप क्या करें, आराम से पढ़े, रिलैक्स पढ़े। बिल्कुल आप अच्छा पढ़ रहे हैं, माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं। कैसा मालूम, जैसा ये लाइन पढ़ रहा हूं मैं खाली, आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामिया हामियतन तुस्का। कायदा देखें, अब मैं मिलाऊंगा तो कौन सा कायदा होगा, रोकूंगा तो कैसा रोकूंगा। फिर पढ़िए आमिलतुन नासिबा से। जी जी। आमिलतुन नासिबा। नासिबतुन तस्ला नारन हामिया। नहीं, नारन हामिया में कौन सा कायदा है। तस्ला नारन हामिया। हामियतन तुस्का मिन ऐन। तुस्का मिन ऐनिन आनिया। फिर पढ़े। ऐनिन आनिया। फिर पढ़े ऐनिन आनिया। जी, फिर पढ़े तुस्का से। तुस्का मिन ऐनिन आनिया। आनियतिन लैस नहीं नहीं आनियतिन लैस नहीं लहु। नहीं नहीं, कौन सा हर्फ है आगे, लाम। क्या कौन सा कायदा लगेगा। इसमें बिला गुना होगा। फिर लाम है। आप कैसा पढ़ रहे हैं। आनियतिन लैस लहुम। नहीं नहीं, इदगाम बिला गुन्ना कैसा रहता मालूम, बिला गुना, ठीक है। आनियतिल लैसा। आनियतिन लैस लहुम तुआमुन इल्ला मिन जरी। तो आमुन कैसा रहेगा, फिर पढ़िए। तुआमुन इल्ला मिन जरी। मिंदरी कैसा रहेगा, मिंदरी कैसा रहेगा, जी। इख्फा के साथ करिए इख्फा करिए। मिंदरी। लैस लहुम तुआमुन इल्ला मिन जरी। मिन जरी इल्ला युस्मिनु वला युगनी मिन जू। मिन जूइन वुजूहुन यौमइज़िन नाइमा। नाइमतुल लिसाइहा राजिया। राजियतुन फी जन्नतिन आलिया। जन्नतिन। फी जन्नतिन आलिया। जी माशाल्लाह। कायदे बताएंगे। जी जी। वुजूहुन, तनवीन के बाद यरमलून का हर्फ आता है मीम, तो ये आता है तो इजार उधर इदगाम होगा। बोलना रुकते इदगाम, तनवीन का इदगाम माल गुन्ना हर्फिया। जी। इसी तरह यौमइज़िन खाशिया। जी नहीं, पूरा बोलो। मैं जो बोला खाली जी बोल के नहीं बढ़ना आगे। मैं जो बोला आपको बोलना चाहिए था वो बोलिए। वुजूहुन यौमइज़िन, तनवीन के बाद का लफ्ज। नहीं, हम लोग कैसा बोल रहे हैं, सब क्या तरीका है हमारा। तनवीन का इदगाम माल गुन्ना हर्फिया। तनवीन का इदगाम, तनवीन का इदगाम हर्फ या है।
ادغام مال غنہ مال گنا، ادغام مال گنا حرف یا ہے. روزانہ یہ پریکٹس ایک ہفتے سے کر رہے ہیں. ہر آدمی بول رہا ہے کلاس میں، ہر آدمی بول رہا ہے. آپ کو ابھی تک آپ کی زبان پہ نہیں چڑھا؟ نہیں ایکچولی میں ابھی تک آپ تنوین میں مجھے اس سائڈ سے، جیسے تنوین کے بعد کا حرف یا ہے. نہیں، یہ کے بعد یہ ہونی چاہیے تنوین کا، بس تنوین کا، جی تنوین کا حرف ادغام حرف یا ہے. تنوین کا ادغام مال غنہ حرفیہ. یا بولو آپ، بولو، میں بولنے کے لیے بول رہا ہوں، آپ خالی تنوین کے نہیں. تنوین کا ادغام مال گنا حرف یا ہے. ہاں بولتے جاؤ، 100 بار بولو، گھر میں جا کے 100 بار بولو. خاشیہ، تنوین کا اظہار حرف خا ہے. خاشیتن عاملہ، تنوین کا اظہار حرف عین ہے. عاملتن ناصبہ، تنوین کا نون، ادغام با گنہ حرف نون ہے. ناصبتن تصلا، تنوین کا اخفا لفظ تا ہے. نارن حامیہ، تنوین کا اظہار حرف ہا ہے. حامیتن تسقا، تنوین کا اخفا حرف تا ہے. من عینن، نون ساکن کا اظہار حرف عین ہے. عینن آنیہ، تنوین کا اظہار حرف حمزہ ہے. آنیت لیس، تنوین کا ادغام حرف لام ہے بلا غنہ. بلا گنہ. تامن اللہ، تنوین کا اظہار حرف حمزہ ہے. من زری، نون ساکن کا اخفا حرف زاد ہے. زری اللہ یسمن، تنوین کا ادغام بلا گنہ حرف لام ہے. من جو، نون ساکن کا اخفا حرف جیم ہے. من جو وجو، تنوین کا ادغام مال گنہ حرف واو ہے. وجوہ ہوئی، تنوین کا ادغام حرف بلا ما گنہ یا ہے. یوم اذن، تنوین کا ادغام مال گنہ حرف نون ہے. یوم اذن نائمۃ لسعیہا، تنوین کا ادغام مال گنہ لام ہے. ادغام مال غنہ نہیں ہو، ادغام بلا غنہ. بلا گنہ. راضیتن فی جنہ، راضیتن، تنوین کا اخفا حرف فے ہے. جنتین عالیہ، تنوین کا اظہار حرف عین ہے. آگے ملا تو اگلی آیت کو ملا تو کیا ہوتا ہے؟ راضیتون فی، اچھا اس کا عالیت لا تسمعوا، تنوین کا ادغام حرف لام ہے. ادغام مال غنہ بلا غنہ. بلا گنہ حرف لام ہے. ماشاءاللہ، بہت اچھا بولا. بلقیس آپ پڑھیں آیت نمبر 11 سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا تسمع فیہا لاغیہ، لاغیۃ فیہا عین جاریہ، جاریۃ فیہا سرر مرفوعۃ واکواب
موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى الإبل إلى الإبل الإبل كيف إبل إلى الإبل إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. माशाल्लाह. आगे बोलिए यासिर. जी सर. ये लागिया से बोलिए, इतने ही है वो. जी सर. लागिया से बोलिए, उधर का उधर कोई भी खादा नहीं है, यहाँ से बोलिए. सर सिर्फ नून साकिन और तनवीन के सारे. बस. जी. लागिया में सर लागियतुन जब मिलाकर पढ़ेंगे तो तनवीन का इक्फा हरफा. फीहा आइनुन, यहाँ पे तनवीन का इक्फा हर्फ जीम. जारियतुन जब मिला के पढ़ेंगे सर इक्फा का हर्फा. तनवीन का इक्फा हर्फा. उसके बाद सुरुम, यहाँ पे तनवीन का इदगामी माल गुन्ना हर्फ मीम. फूअतुम, यहाँ पे भी सर मिला के इदगामी माल गुन्ना हर्फ वाव. तनवीन का इदगामी माल गुन्ना हर्फ वाव. वअकवाबुम, यहाँ पर भी सर तनवीन का इदगामी माल गुन्ना हर्फ मीम. जब मिलाकर पढ़ेंगे मौज़ूअतुम, वो यहाँ पे भी तनवीन का इदगामी माल गुन्ना हर्फ वाव. सर मसफूफतुन जब मिलाकर पढ़ेंगे तो तनवीन का इदगामी माल गुन्ना हर्फ वाव. मबसूसतुन जब सर मिलाकर पढ़ेंगे तो यहाँ पे इजहार हलकी का हर्फ हमजा. यांजुरूना में सर इक्फा नून साकिन का इक्फा हर्फ नून हर्फ ज़ो. उसके बाद सर बस सर उसके बाद नहीं है. ठीक है, माशाल्लाह, बहुत अच्छा बोला आपने. थैंक यू सर. अनीस अहमद सैयद. अस्सलाम वालेकुम सर. मेरा एक सवाल है, 1 मिनट. जी. कमाल बोल रहा हूँ सर. मेरा एक सवाल है, 1 मिनट. ये 5वीं जो आयत है आनी पे रुक जाना है वो गाना वहां पर, क्योंकि तोय और स्टॉप है. उसके बाद में लैसा है वो सर. वहां पर तजदीद नहीं है जिसको मिला सकते हैं. बाकी दूसरे लाम देख रहा हूँ तो सब पे तजदीद है जिसको मिला सकते हैं. तजदीद नहीं, तजदीद नाज़िरे वालों का डाले. तजदीद का रहना जरूरी नहीं है. तनवीन के बाद लाम आ गया, खत्म. तजदीद के बाद लाम आ गया, खत्म. मेन रूल वो है. तजदीद तो समझाने के लिए, लाम पे तजदीद नहीं है, समझाने के लिए डाले. आप रूल क्या है? तनवीन के बाद लाम आ गया तो आप इदगाम करेंगे, खत्म. सही. बस आपका सवाल बहुत अच्छा था, माशाल्लाह. चलिए 21 से लेके 26 तक पढ़िए हमारे जनाब. कौन है भाई? नेक्स्ट कौन है? अनीस सैयद साहब. जी. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वालेकुम सलाम. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर लस्त अलैहिम बिमुसैतिर इल्ला मन तवल्ला व कफर
فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. माशाल्लाह. कायदे बताइए किससे लेके. جی انتا میں جو ہے سو نون ساکن کا اخفا حرف تا، مذکرون میں نون ساکن کا ادغام بلا غنہ حرف لام. نون ساکن نہیں ہے. نون ساکن نہیں ہے. تنوین کا ادغام بلا غنہ حرف لام. مسایترین میں تنوین کا اظہار حلف حمزہ، نون ساکین کا اخفاء حرف تا. وَيُعَذِّبُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ. نہیں ہے کچھ بھی. اس ماشاءاللہ. کے بعد نہیں ہے. جی چلیے بہت اچھا آپ نے پڑھا. وہ آپ کا آسان آ گیا تھا آپ کو حساب تو آسانی ہو گئی. یہ ہمارے عابد صاحب، عابد رفیق صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد رفیق صاحب آج کل ملاقات نہیں ہو رہی آپ سے. آپ کب آ رہے ہیں کب جا رہے ہیں کچھ پتہ نہیں چل رہا. یہ کیا کریں آپ کرائیں 10 آیتیں کسی سے، اور اگر اس کے بعد آپ بھی پڑھیں. اگر میں نماز پڑھ لے کے آتا ہوں، اگر پیج پلٹانا نہیں رہا تو یہ اسی 10 آیتوں کو پھر آپ بھی پڑھیں. اتنی دیر میں آ جاؤں گا. نیکسٹ ہے شوکت عزیز صاحب پڑھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشیہ. ایک منٹ وجوہ نہیں بولنا اس کو. واو پہ پیش ہے. وجوہ بول ہوٹوں سے. وجوہ ہوئی. وجوہ یومئذ خاشیہ عاملۃ ناصبہ تصلی نارا حامیہ تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ نائمة راضية في جنة عالية. جزاک اللہ. تا پر کھڑی زبر ہے 2 حرکات. یا مد اصلی اور جوہوں میں تنوین کا ادغام ملگونہ حروف یا زی میں ہے. تنوین کا اظہار خلقی حروف خا، اور ملانے کی صورت میں تنوین کا اظہار حلقی حروف عین، اور تنوین کا ادغامی مالگنہ حروف نون. تنوین کا اکفا حروف تا. نارن میں ہے تنوین کا اظہار خلقی حروف ہا. تنوین کا اکفا حروف تا. قاف پر ہیں مد حکمی 2 حرکات اس کو کھینچیں گے. اور من نون میں ہے نون ساکن اظہار حلقی میں سے ہے عین.
اور تنوین ملانے کی صورت میں تنوین لام ادغام بلا گناہ لام اور تنوین کا ادغام تنوین کا اظہار خلقی حرف حمزہ نون ساکن کا اغفا حرف ضا حرف ضا اور نون ساکن کا اغفا حرف جیم تنوین کا اغفا تنوین کا ادغام ملگنا حرف یا تنوین کا ادغام ملگنا حرف نون تنوین کا ادغام بلا گناہ حرف لام تنوین کا اغفا حرف فا تنوین کا اظہار عین. جزاک اللہ خیر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ نائمة لسعيها راضية في جنة عالية. وجوہ میں تنوین کا ادغام مال گنہ حرف یا. یوم اذن میں تنوین کا اظہار حلقی حرف خا ملا کے پڑھیں گے تو خاشعتن میں تنوین کا اظہار حلقی حرف عین. عاملتن میں تنوین کا ادغام مال گنہ حرف نون. ناصبتن میں تنوین کا اخفا حرف تا. نارن میں تنوین کا اظہار حلقی حرف ہا. حامیتن میں تنوین کا اخفا حرف تا. من میں تنوین کا نون ساکن کا اظہار حلقی حرف عین. آئینن میں تنوین کا اظہار حلقی حرف حمزہ. تو آمن میں تنوین کا اظہار حلقی حرف حمزہ. ذریعن میں تنوین کا اظہار حلقی حرف حمزہ. من جوع میں تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف واو. وجوہ میں تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف یا. یوم اذن میں تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف نون. نائمتن تل میں تنوین کا ادغام بلا گنہ حرف لام. راضیتن میں تنوین کا اخفا حرف ہا. جنتن میں تنوین کا اظہار حلقی حرف عین. عالیتل میں تنوین کا ادغام بلا گنہ حرف لام.
माशाल्लाह माशाल्लाह बिल्कुल पढ़े जी शौकत अजीज पढ़े गौहर फारूक साहब ये आयत नंबर 11 से शुरू करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला तस्माउ फीहा लागिया फीहा ऐनुन जारिया फीहा सुरुरुम मरफूआ व अकवाबुम मौदूआ व नमारिकु मस्फूफा व ज़राबिय्यु मबसूसा अफ़ला यंज़ुरून इलल इबिलि कैफ़ खुलिक़त व इलस समाइ कैफ़ रुफ़िअत व इलल जिबालि कैफ़ नुसिबत व इलल अर्ज़ि कैफ़ सुतिहत। आगे बताइए। जी सर, ऐनो जारिया में सर तनवीन का इख्फा हर्फ जीम है सर। ये लागिया को मिला के जारिया पढ़ेंगे तो शुरू करें। जी लागियतों को अगर सर मिला के पढ़ेंगे तो तनवीन का इख्फा हर्फ फा है। फिर ऐनुन जारिया में सर अगर तनवीन का इख्फा हर्फ जीम है सर। जारिया को अगर मिला के पढ़ेंगे तो तनवीन का इख्फा हर्फ फा है सर। सुरूरुम में सर तनवीन का इदगाम मअल गुन्ना हर्फ मीम है। मरफूअतों को अगर मिला के पढ़ेंगे मरफूअतों तो इसमें सर तनवीन का इदगाम मअल गुन्ना हर्फ वाव है। व अकवाबुम इसमें भी सर तनवीन का इदगाम मअल गुन्ना हर्फ मीम है। मौदूअतिन अतों को भी अगर सर मिला के पढ़ेंगे सर इसमें तनवीन का इदगाम मअल गुन्ना हर्फ वाव है। व नमारिकु मसफूफा मसफूफतों को भी अगर सर मिला के पढ़ेंगे तो सर तनवीन का इदगाम मअल गुन्ना हर्फ वाव है। व ज़राबिय्यु मबसूसा मबसूसतुन को अगर मिला के पढ़ेंगे तो सर इसको तनवीन का इज़हारी हल्की हर्फ हमजा है सर। अफला यंजुरून में सर तनवीन का इख्फा हर्फ ज़ुआ है सर। नून साकिन का इख्फा हर्फ ज़ुआ है। नहीं सर, नून साकिन का इख्फा हर्फ ज़ुआ है सर। जी। इलल इबिली कैफ़ खुलिकत व इलस समाइ कैफ़ रुफ़िअत व इलल जिबालि कैफ़ नुसिबत। सर इसके बाद नून साकिन का कायदा नहीं है सर। जकरिया मोहम्मद साहब 21 से पढ़े। जकरिया मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। 21 से 26 से पढ़े। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किरुल लैसा अलैहिम बिमुसैतिर मुज़क्किरुल लस्त अलैहि बिमुसैतिरुल इल्ला मन तवल्ला व कफर फयअज़्ज़िबुहु फिर पढ़े फयुअज़्ज़िबुहु अल्लाहुल अज़ाबल अकबर। इन्ना अलैना अलैना नहीं है। इन्ना अलैना अलैना नहीं है। इन्ना इलैना इयाबहुम सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम। माशाअल्लाह। कायदे बताइए। फ़ज़क्किर इन्नमा अंता में नून साकिन का इत्फा हुरूफ ता है। मुज़क्किरुन ये मुज़क्किरुल लैता में लस्ता में तनवीन का इदगाम बिला गुन्ना हुरूफ लाम अलैहिम मुबस्सिरतिर्रा
इल्ला इसमें तनवीन का इजहार हल्की हरूफ हमजा है इल्ला मन तवज़क्कर फयक्तज़िबु अल्लाहुल अकबर पता है नहीं है सुम्मा इन्ना अलैहा उसके बाद नहीं है नहीं है उसके बाद नहीं है माशाल्लाह वेरी गुड जावेद अहमद भट्ट साहब अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम ये पढ़िए यहाँ से नया शुरू से पढ़िए सूरह को 10 आयतें पढ़िए जी सर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हल अताका हदीसुल गाशिया वुजूहुन यौमइज़िन खाशिआ खाशिअतुन आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामिया हामियतन तुस्का मिन ऐनिन आनियतिन लैसा लहुम तामुन इल्ला मिन दरी इल्ला युस्मिनु वला युगनी मिन जूइन वुजूहुन यौमइज़िन नाइमतुल लिसाइहा राजियतुन फी जन्नतिन आलिया। जनाब जी खैर बताइए अल्लाह तक हदीसुल गाशिया ने तो वुजूहुन तनवीन का इदगाम मालगुना हरफ या है तनवीन का इदगाम इक्फा हरफ खा है गलत नहीं होता जी जी वुजूहुन तनवीन का इदगाम मालगुना हरफ या है मइज़िन खाशिआ तनवीन का इक्फा हरफ खा है और नहीं होता हाँ सर नहीं होता ये इज़हार हल्की का खा हल्की है खा ये है ना इज़हार हल खा इज़हार हल्की है या तनवीन का इज़हार हल्की हरफ खा है तनवीन का इदगाम हरफ इदगाम मालगुना हरफ नून है उससे पहले मिला के पढ़ेंगे तो खाशिअतुन आमिला तनवीन का इज़हार हल्की हरफ ऐन है आमिलतुन तनवीन का इदगाम हरफ नून है इदगाम मालगुना हरफ नून है तस्ला नारन थोड़ा आराम से बोले थोड़ा रिलैक्स तनवीन का इज़हार हल्की हरफ हा है इसको मिलाएंगे तो नासिबतुन को मिलाएंगे तो अच्छा नासिबतुन तस्ला तनवीन का इक्फा हरफ ता है तस्ला नारन हामिया तनवीन का इज़हार हल्की हरफ हा है हामियतन तुस्का तनवीन का इक्फा हरफ ता है नून साकिन का इक्फा इज़हार हल्की हरफ ऐन है तनवीन का इज़हार हल्की हरफ हमजा है लैसा लहुम तामुन तनवीन का आनियतिल लैसा तनवीन का बिल्ला गुना तनवीन का इदगाम बिल्ला गुना हरफ लाम है आमुन तनवीन का एक इज़हार हल्की हरफ हमजा है नून साकिन का इक्फा हरफ ज़ाद है दरील तनवीन का इदगाम बिल्ला गुना हरफ लाम है युस्मिनु वला युगनी मिन जू नून साकिन का इक्फा हरफ जीम है तनवीन का इदगाम मालगुना हरफ वाव है तनवीन का इदगाम मालगुना हरफ या है तनवीन का इदगाम मालगुना हरफ नून है नाइमतुल तनवीन का इदगाम बिल्ला गुना हरफ लाम है
लिसाइहा राजिया तनवीन का इदगाम इक्फा हर्फ फा है ही जन्नतिन आलियतिल जन्नतिन तनवीन का इजहार हल्की हर्फ ऐन है और आलियतिल तनवीन का इदगाम बिल्ला गुना हर्फ लाम है। बहुत खूब, माशाल्लाह माशाल्लाह। स्टार्टिंग बतलियत है लेकिन बाद में बहुत अच्छा बन गया। कमाल अहमद साहब वेरी गुड, बड़ी कमाल अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। ये आयत नंबर 11। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला तस्माउ फीहा लागियतन फीहा ऐनुन जारिया फीहा सुरुरुम मरफूअतुन व अक्वाबुम मौज़ूअतुन व नमारिक़ु मसफ़ूफ़तुन व ज़राबिय्यु मबसूसतुन अफ़ला यंज़ुरूना इलल इबिली कैफ़ खुलिक़त व इलस समाई कैफ़ रुफ़िअत व इलल जिबाली कैफ़ नुसिबत व इलल अर्ज़ि कैफ़ सुतिहत। माशाल्लाह। लागिया से ऊपर के लागिया से कायदे बोले। अच्छा, लागियत जो है तनवीन का इख्फा हर्फ फा है फीहा में जो है सो। उसके बाद तनवीन का इख्फा हर्फ जीम है जो है सो। तुन का जो है सो यहाँ पर जो है सो वक्फ़े लाजिम मीम है इसलिए रुकेंगे जरूरी, तो ये जो है सो तुन को उसमें नहीं मिलाएंगे। फीहा सुरुरुम तनवीन का इदगाम माल गुन्ना हर्फ मीम है। तुम का जो है सो इदगाम तनवीन का इदगाम माल गुन्ना हर्फ वाव है। वह बुम में जो है इदगाम तनवीन का इदगाम माल गुन्ना हर्फ मीम है। तनवीन का इदगाम माल गुन्ना हर्फ वाव है। वह मारिखू मसफूफतुन तनवीन का इदगाम माल गुन्ना हर्फ वाव है। अभी मबसूसतुन यहाँ पर तनवीन का इजहार हल्की हर्फ हमजा है। नून साकिन पे इख्फा हर्फ ज़ा है। इबिल कैफ़ खुलिक़त वल समाई कैफ़ रुफ़िअत। जी माशाल्लाह, बहुत खूब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाल्लाह। 20 से लेके 26 तक। नेक्स्ट इज आकिब शेख। आकिब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। आकिब 21 से लेके 26 तक पढ़ो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर लस्ता अलैहिम बिमुस्तिर इल्ला मन तवल्ला व कफर फयुअज़्ज़िबुहुल्लाहुल अज़ाबल अकबर इन्ना इलैना इयाबहुम सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम। माशाल्लाह, बहुत खूब, बहुत अच्छा पढ़ा आपने। आप कायदे बोल सकते हैं? बोलिए, कुछ मुश्किल नहीं है। फज़क्किर इन्नमा अंता में क्या कौन सा कायदा है? नून साकिन का इख्फा हर्फ ता है। इख्फा है ना? नून साकिन के बाद कौन सा हर्फ है? ता है। अंता नून की आवाज से छुपा के इख्फा करेंगे आप। अंता नून की आवाज से छुपा के इख्फा करेंगे। उसके बाद मुज़क्किर को अगर मिलाएंगे तो तनवीन का इदगाम बिला गुन्ना होगा। कैसा?
मुसैतिरुल लस्ता अलैहिम। फिर मुसैतिरिन इल्ला में तनवीन का इजहार हल्के होगा क्योंकि आगे हमजा है, इल्ला मन तवल्ला। मन तवल्ला में नून साकिन का इख्फा हर्फ है, फिर आ रहा मन तवल्ला व कफर, फिर आगे कुछ भी फायदा नहीं है। ठीक है, बहुत अच्छा आपने कहा। जज़ाकल्लाह खैर। अब्दुल अजीज वानी साहब आप पढ़ लिए थे, आप पढ़ेंगे जी? पढ़िए आप शुरू, पहले क्या है, पहले के स्टार्टिंग के हाँ, शुरू के 10 आयतें पढ़िए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल अताका हदीसुल गाशियह वजूहुन यौमइज़िन खाशियह आमिलतुन नासिबह तस्ला नारुन हामियह तुस्का मिन ऐनुन आनियह ऐनिन आनियह लैसा लहुम तामुन इल्ला मिन ज़री ला यस्मिनु वला युगनी यस्मिनु ने ला युस्मिनु, पेश से ला युस्मिनु, ला युस्मिनु वला युगनी मिन जू जी। वजूहु यौमइज़िन नाइमतुन लिसानिहा राज़ियह राज़ियतुम फी जन्नतिन आलियह। जी क्या बोलेंगे आप? जी मुझे सारी। आबिद साहब, आबिद रफीक जी सर। जी सर। आप जी, ये आप इन लोगों को सुनेंगे, ये बाकी जो बच गए लोगों को ये 10 आयतों में से पढ़िए। ठीक है जी सर। जितने लोग पढ़ना है इसमें से पढ़िए। और एक खादे बोलिए हमारे अजीज साहब। अब्दुल अजीज वानी साहब खादे नहीं बोल रहे। चले फैयाज साहब नेक्स्ट। अब आबिद साहब आप यहाँ से सबसे 10-10 आयतें पढ़ाइए, मैं नया होमवर्क भेजूंगा आज। ठीक है इंशाल्लाह सर। ओके सर मैं पढ़ो आबिद साहब। हाँ शिविर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल अताका हदीसुल गाशियह वजूहु यौमइज़िन खाशियतुन आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामियह तुस्का मिन ऐनिन आनियतुन लैसा लहुम तुआमुन इल्ला मिन ज़री ला युस्मिनु वला युगनी मिन जू वजूहु यौमइज़िन नाइमह लिसाहिहा रादियह फी जन्नतिन आनियह। फायदा बताइए शिविर साहब। हल अताका में ता में खड़ा जबर है और गाशिब वजूह, ये तनवीन का इदगामी माल गुना ये है। यौमइज़िन तनवीन का इज़हार हर्फ खा है। तनवीन का खाशियतुन तनवीन का हर्फ इज़हार आइन है। आमिलतुम नासिबन तनवीन का हर्फ तनवीन का इदगामी माल गुना नून है। नासिबतुन तनवीन का तस्ला नारुन, तो तनवीन का इदगामी माल गुना ता है नारन। तनवीन का इख्फा इख्फा सर।
تا ہے تا سر اخفا نارن تنوین کا اظہار حرف خا ہے نا حامیتن تنوین کا حرف اظہار تا ہے اخفا تا ہے من عین نون ساکین کا حرف اظہار عین ہے اور تنوین کا اظہار حرف حمزہ ہے عین آنیت تنوین کا اظہار تنوین کا اخفا حرف تنوین کا ادغام بلا گناہ لام ہے من توامن تنوین کا حرف اظہار ہا ہے حمزہ ہے من اس میں نون ساکین کا اخفا حرف ضا ہے عین یا تنوین کا ادغام بلا گناہ لام ہے من لام یغنی من جو ان میں نون ساکین کا اظہار اخفا جیم ہے ادغام مال گنہ ہاں ٹھیک جیم ہے سر ٹھیک وجوہ اگر ملا کے پڑھیں گے تنوین کا یار یہ مال گناہ واو ہے یوم تنوین کا ادغامی یا ہے ادغامی مال گناہ یا ہے یوم میں ادغام تنوین کا ادغام نون ہے عاملتن میں اگر ملا کے پڑھیں گے تو تنوین کا ادغامی بلا گناہ لام ہے سر اگر فیہا راضیتن اگر ملا کے پڑھیں گے تو اس میں اخفا حرف اخفا آئے گا فا جی جیم اگر فی جناتن عالیہ اگر جناتن عالیہ تنوین کا اظہار حرف عین ہے جی بس سب جزاک اللہ ہاں نیکسٹ بولے میں پڑھوں ہاں لیاقت صاحب پڑھیے بسم اللہ الرحمن السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشیہ امیلات ناصبات عاملۃ ناصبہ تسلا نارن حامیہ تسخا من عین آنیہ لیس لہم طعم الا من ساریہ لا یسمن ولا یغنی من جوع وجوہ یومئذ عامیہ نائمہ لیسایا راضیاتن فی جنت عالیہ حل اتاکا میں کھڑا زبر ہے 2 حرکات ہے وجوہن تنوین کا مال غنہ حرف واو ہے یومئذن تنوین کا حلق حرف خا ہے خاشیاتن
तनवीन का मालगुन्ना हरफ आइन है आमिलातुन इजहार हल्की है आइन इज़ार हल्की आइन है आमिलातुन मालगुन्ना का हरफ नून है नासिबातुन मालगुन्ना का हरफ ता है इख्फा है इख्फा है मालगुन्ना इख्फा है इख्फता नारन नासिबातुन इख्फा हरफ ता है नारन तनवीन का हरफ हा है हल्की इज़ार हल्की हा है मियातन तनवीन का हरफ इख्फा ता है तुसखामिन ऐनिन आनियातिल नून साकिन का हरफ ऐन है तनवीन का इजहार हरफ हमजा है तनवीन का बिला गुन्ना लाम है ताइमुन तनवीन तामुन बिला माल गुन्ना हमजा है इज़ार हरफ हमजा है नहीं मैं तामुन लहुम लैसा लहुम हुरुफ हमजा है मीम साकिन नून साकिन का हरफ जा है आइन साकिन का आइन तनवीन का बिला गुन्ना लाम है युस्मिनु वयगनी मिन जुइन आइन साकिन का माल गुन्ना वाव है नून साकिन का नून साकिन का जीम है आइन तनवीन का इख्फा हरफ वाव है इदगाम मालगुन्ना इदगाम मालगुन्ना वाव है तनवीन का मालगुन्ना हरफ या है जी जीन तनवीन का मालगुन्ना हरफ नून है जी इमातुन इमा मिला के पढ़ेंगे तो नाइमातुल मिला के पढ़ेंगे तो तनवीन बिल्ला गुन्ना लाम है राजियातुन मिला के पढ़ेंगे तो तनवीन का हरफ फा है जन्नतिन तनवीन का हरफ इज़ार हल्की आइन है जी और वो मिला के पढ़ेंगे तो अलियातिन मिला के पढ़ेंगे तो बिला गुन्ना लाम है जी जज़ाकल्लाहु खैर। हाँ नेक्स्ट अभी सर मैं पढ़ूं? हाँ पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हल अताका हदीसुल गाशिया वजूहुन यौमइज़िन हाशिया आमिलतुन नासिबा तस्ला नारन हामिया तुस्का मिन ऐनिन आनिया लैसा लहुम तामुन इल्ला मिन ज़री ला युस्मिनु वला युगनी मिन जू वजूहुन यौमइज़िन नाइमा लिसायहा राजिया फी जन्नतिन आलिया
जज़ाकल्लाह। कायदा बताइए। गाशिया तिन में जब मिला के पढ़ेंगे तो ये इदगाम होगा, तनवीन का इदगाम होगा मालगुन्ना में वाव है हरफ। फिर जब गाशियतन को मिला के पढ़ेंगे तो ये तनवीन का इजहार हल्की होगा, हरफ आइन होगा। फिर नासिबतुन को जब मिला के पढ़ेंगे तो ये इख्फा, तनवीन का इख्फा हरफ ते होगा। फिर नारन जब पढ़ेंगे नारन तनवीन का इजहार हल्की का हरफ खा होगा। फिर खामियतुन को जब मिला के पढ़ेंगे तो इख्फा तनवीन का इख्फा हरफ ता होगा। फिर आगे जाके आनियातिन को जब मिला के पढ़ेंगे तो ये इदगाम तनवीन का इदगाम हरफ लाम बगैर मालगुन्ना हरफ लाम होगा। उसके बाद तामुन जब पढ़ेंगे तो ये तनवीन का इजहार हल्की हरफ हमजा होगा। जरी को जब मिला के पढ़ेंगे तो तनवीन का इदगाम हरफ लाम होगा। इसके बाद मिन में नून साकिन का इख्फा हरफ जीम होगा। योम योम इसमें तनवीन का इदगाम हरफ या होगा। फिर योम जिन में तनवीन का इदगाम हरफ नून मा गुन्ना नून होगा। फिर लैसा राजियतुन को जब मिला के पढ़ेंगे तो नाइमतुन को जब मिला के पढ़ेंगे, नाइमतुन ये तनवीन का इदगाम हरफ बगैर मिला गुन्ना होगा। और राजियतुन फी जब पढ़ेंगे तो ये तनवीन का इख्फा हरफ फे होगा। फिर जन्नतिन आलिया जब पढ़ेंगे तो ये इजहार हल्की का तनवीन का इजहार हल्की हरफ आइन होगा। ठीक है, नेक्स्ट। हाँ जी, बहुत अच्छा। थैंक यू। मैं पढ़ूं सर? कोई और पढ़ना चाहिए? हाँ पढ़िए आप। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल अताका हदीसुल गाशिया वजूहुन यौमइज़िन खाशिया खाशिअतुन आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामियतुन तुस्क़ा मिन ऐनिन आनियतिन लैसा लहुम तआमुन إلا من ضريع إلا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لصيها راضية في جنة عالية। जज़ाकल्लाहु खैर। कायदा बताइए। वजूह में जो तनवीन है, तनवीन का इदगाम बिला मा गुन्ना हरफ या है, और तनवीन का इजहार हल्की हरफ खा है। तनवीन का इजहार हल्की हरफ आइन है। तनवीन का
ادغام مال غنہ نون ہے، اور تنوین کا حروف تنوین کا اخفا حروف تا ہے، حرف تا ہے، تنوین کا اظہار حلقی حرف ہا ہے، تنوین کا اخفا حرف تا ہے، تنوین کا حرف اظہار تنوین کا اظہار حلقی حرف حمزہ ہے، اور تنوین کا اظہار حلقی حرف حمزہ ہے، اور تنوین کا ادغام بلا غنہ حرف لام ہے، اور نون ساکن کا ادغام مع الغنہ حرف میم ہے، تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف واو ہے، تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف یا ہے، تنوین کا ادغام مع الغنہ حرف نون ہے، اور تنوین کا ادغام بلا غنہ حرف لام ہے، اور تنوین کا اخفا حرف فا ہے، اور تنوین کا اظہار حلقی حرف عین ہے، اور اگر ہم اس کو عالیت تو آئے گا تنوین کا ادغام بلا غنہ حرف لام ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم۔ جزاک اللہ خیر۔ ہاں، کوئی اور پڑھنا چاہ رہا ہے؟ دعا کس نے پڑھائی تھی؟ نایا میں نے اردو العزیز وائن کوئی اور پڑھنا چاہے گا یا دعا پڑھیں گے؟ چلیے وانی صاحب دعا پڑھائیے۔ وضعیت پہ پڑھا ہاں سکرین پہ ترٛٲیِو نہ حظ دعا وہ تو سر کے پاس ہے، میرے پاس ہے ہی نہیں، اور زبانی یاد نہیں ہے تو دوسرا پڑھائے گا، کوئی بات زبانی پڑھیے۔ سبحان ربک رب العزت پٔرِو نہ حظ یِہوے ٹھیک ہے، دوسرا پڑھے گا، کوئی بات۔ اعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن سبحان ربک سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ پاک ہے تمہارا پروردگار اور بڑی ہی عزت والا ہے، اور بڑی اور بری ہے ان تمام باتوں سے اور بری ہے ان تمام باتوں سے جو مشرک بیان کرتے ہیں۔ سلام ہو تمام رسولوں پر اور ساری طرح کی تعریفیں رب العالمین کے لیے ہیں، رب العالمین کے لیے اس اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا ہے، سارے جہانوں کا پالنے والا ہے۔ پالنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔
जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम। माशाल्लाह।